عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. कौनैन न दे सकेगी न कीमत हुसैन की, कौनैन न दे सकेगी न कीमत हुसैन की, कर्बोबला से पूछिए आज़मत हुसैन की। और खंजर चला तो हिलते थे हजरत के दोनों लब, जिब्रील सुन रहे थे तिलावत हुसैन की। और आले नबी के खून की कीमत न पूछिए, आले नबी के खून की कीमत न पूछिए, इस्लाम जी रहा है बदौलत हुसैन की, इस्लाम जी रहा है बदौलत हुसैन की, कर्बोबला से पूछिए आज़मत हुसैन की। एक मतबा बावाज़ बलंद दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना व शफीईना व हबीबिना व नबीना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सैयदिना व मौलाना मुहम्मद कमा तुहिब्बू व तरदा बि अन्तुसल्ली अलैह। सलातु व सलामन अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह या नबीअल्लाह। मोहतरम सामईन, ये पाकीज़ा और बामुक़द्दस बाअज़मत हुरमत वाले महीनों में से एक महीना है, जिसे मुहर्रमुल हराम के नाम से हम और आप जानते हैं। और ख़ुसूसी तौर पर इस महीने को जो याद किया जाता है, इसे हुसैनी महीना कहा जाता है। ये नवासे रसूल जिगर गोशे बतूल सैयदना इमाम हुसैन रदी अल्लाह ताला अन्हु और उनके जुमला जान सारान जिन्होंने सुबह क़यामत तक आने वाले नस्लों को के लिए एक एहसान अज़ीम फरमाया, जिसके बदौलत क़यामत तक इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस सरज़मीन पर कलमा पढ़ने वाले मौजूद रहेंगे। और उस कलमा पढ़ने वालों पर जो एहसान है वो हुसैन आज़म का है और इंशाअल्लाह सुबह क़यामत तक रहेगा। आजकल आम तौर पर हम और आप फेसबुक व्हाट्सएप सोशल मीडिया वगैरह के सहारे से बहुत सी ऐसी बातें हमारे ज़हन में आ जाती हैं, जिनसे हमारे ईमान को सिर्फ ख़तरा ही नहीं बल्कि ईमान जाने का भी बड़ा ज़बरदस्त अंदेशा रहता है। अल्लाह तबारक व तआला ऐसे बयानात और ऐसी फ़िक्र से हम तमाम लोगों को महफूज व मामून फरमाए। यकीनन फेसबुक और सोशल मीडिया के ज़रिए से जो लोग इस्लाम हासिल करते हैं वो खसारे में हैं, इसलिए कि इंसान जिसके पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दी हुई तालीम ना हो, जो कुरान व हदीस से आशना ना हो, अगर ऐसा शख्स इन चीज़ों से अगर इस्लाम सीखने की कोशिश करेगा तो यकीनन वो खसारे में रहेगा। इसलिए कि सोशल मीडिया पर बहुत सारे दुश्मनान इस्लाम भी बैठे हुए हैं, जो इस्लाम के नाम से गलत गलत बयानात को जो है उस पर अपलोड किए हुए हैं, जिससे हमारे समाज और हमारे माशरे के नौजवान तबके जो है उसे सुनकर हकीकत समझ बैठते हैं, जिसकी वजह से उनका सिर्फ दुनियावी नुकसान नहीं
بلکہ سب سے عظیم نقصان ایمان کا نقصان ہو جاتا ہے۔ اسی لیے ہر اس شخص کو چاہیے، جو شخص رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھ رہا ہے، اسے خصوصی طور پر علماء کرام کی قربت حاصل کرنی چاہیے، عالم دین کی صحبت اختیار کرنی چاہیے، اور اگر آپ کے پاس اتنا علم ہے تو خود آپ جو ہے کتابوں سے جو ہے اس مسائل کو معلوم کرنے کی کوشش کریں۔ اس لیے کہ سوشل میڈیا پر بہت ساری ایسی روایتیں اور ایسی چیزیں جو ہیں اپلوڈ ہیں، جن کو جب انسان سنتا ہے تو اسے یہ لگتا ہے کہ یہ اسلام کی باتیں ہیں، حقیقتاً وہ اسلام کی باتیں نہیں ہوتی ہیں۔ اسلام کو بدنام کرنے کے لیے بھی ایسے بہت سارے لوگ جو ہے ان جگہوں پر بیٹھ کر کے اسلام کو اپنی ناپاک کوشش سے جو ہے اسے برباد کرنے کی وہ کوشش میں لگے ہوئے ہیں، حالانکہ یہ چیز ہو نہیں سکتی ہے۔ اس لیے کہ ہمارے حسین کا خون ایسا نہیں ہے۔ آج اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے اسلام ڈوب جاتا اگر فلاں ایسا نہیں کرتا، اسلام ڈوب جاتا اگر فلاں تنظیم نہیں ہوتی، اگر اسلام کو بڑا خسارہ ہوتا اگر یہ شخص نہیں ہوتا، میں ببانگے دہل ایسے لوگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں فخر ہے کہ ہمارے حسین کا خون وہ عظیم خون ہے کہ اگر صبح قیامت تک بھی امت محمدیہ اگر سو جائے تو حسین کا وہ خون ایسا خون ہے جو رہتی دنیا تک اسلام کو سر سبز و شاداب کرتا رہے گا۔ اس کے لیے کسی کو اپنے آپ پر لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرے حسین نے وہ کام انجام دے دیا ہے کہ انشاءاللہ العزیز اب اسلام کو نقصان پہنچانے والے وہ خود اپنی فکریں کریں۔ بہرحال آج اس مقدس مہینے کی دوسری شب ہے، اور اس مہینے کو بہت سارے جو ہے اسلامی واقعات سے نسبت ہے، اور اس مہینے میں بہت سے اسلامی واقعات رونما ہوئے ہیں اور بہت سی شہادتیں ہوئی ہیں اس سے پہلے، لیکن جیسے ہی اس مہینے کا چاند نمودار ہوتا ہے تو سارے عالم اسلام میں جو ہے حضرت امام حسین کی یاد تازہ ہو جاتی ہے۔ میں اس لیے کہہ رہا ہوں اس لیے کہ اگر جس دل میں حسین کی یاد نہ ہو وہ دل مومن ہے ہی نہیں ہے۔ میں بالکل ڈنکے کی چوٹ پر کہہ رہا ہوں، اس لیے کہ میں اپنا فرمان نہیں رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان عالی شان آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ جس دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کی محبت نہ ہو وہ دل مومن نہیں ہے۔ وہ شخص مومن ہو ہی نہیں سکتا ہے جس کے دل میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گھر والے کی محبت موجود نہ ہو۔ تو بہرحال آج تو اس مہینے کے آغاز ہوتے ہی جو ہے سارے عالم اسلام میں حضرت امام حسین اور دیگر شہداء کرب و بلا کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، لیکن میں نے کل سوال آپ کے سامنے رکھا تھا کہ کیا وجہ ہے اسلام میں یہ کوئی پہلی شہادت نہیں ہے، اس سے پہلے بھی بہت سی شہادتیں ہوئی ہیں، کتنے غزوے جو ہے رونما ہوئے ہیں، غزوہ بدر ہوا، غزوہ احد ہوا، غزوہ حنین ہوا، غزوہ خندق ہوا، جیسی کتنے معرکے ہوئے ہیں، نہ جانے کتنی جانیں جو ہیں اللہ کی راہ میں جو ہے قربان ہوئی ہیں، وہ سب کے سب شہید ہیں، لیکن وجہ کیا ہے کہ ان شہادتوں کو وہ شہرت نہ ملی جو شہرت حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کو حاصل ہوئی ہے۔ تو اس کی کئی بنیادیں وجہ ہیں، سمجھ رہے ہیں؟ میں ان میں سے صرف آپ کے سامنے دو وجہ رکھ کر کے میں اپنی بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ آخر کیا وجہ ہے کہ حضرت امام حسین کی شہادت کو یہ شہرت حاصل ہے کہ جیسے ہی یہ چاند نمودار ہوتا ہے پوری دنیا میں، پورے عالم اسلام میں جو ہے حضرت امام حسین علیہ السلام کے نام سے محفلوں کا انعقاد ہوتا ہے، گلی میں، کوچوں میں، بازاروں میں، گھروں میں، ہر ہر جگہ جو ہے حضرت امام حسین کی یادیں منائی جاتی ہیں۔ تو صاحب آپ یاد رکھیں کہ شہادت تو ویسے ہی ایک عظیم مرتبہ ہے،
उसको उस मर्तबे को अगर आप समझना चाहते हैं तो इससे भी समझ सकते हैं कि जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे और दोज़खी जब जब दोज़ख में चले जाएंगे तो जन्नतियों में से अल्लाह तबारक व ताला जो है जन्नतियों से जब कहा जाएगा कि तुम्हारी क्या तमन्ना है, तुम क्या चाहते हो, बिलखसूस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है तमाम जन्नतियों से सवाल करेगा, तो वो जन्नती ये कहेंगे कि नहीं, यहाँ तो कोई परेशानी ही नहीं है, यहाँ तो किसी चीज़ की कमी ही नहीं है। खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाता है वलकुम फीहा मा तशतही अनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तदउन, कि जन्नत वो अजीम मकाम है कि उसमें हर शख्स जिस चीज़ की ख्वाहिश करता है वो चीज़ें वहाँ मौजूद होती हैं। तो जहाँ तमाम चीज़ें मौजूद हों तो वहाँ पास फिर जो है दूसरे सवाल का जो है ज़हन में आना और दूसरे मुतालबे का जो है ज़हन में आना जो है ये अक्ल में ये बात नहीं समाती है। लेकिन फिर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है उन जन्नतियों में से बिलखसूस शुहदा को इकट्ठा करेगा और शुहदा को इकट्ठा करने के बाद जो है पूछेगा तुमने कैसा पाया इस मकाम को, इस जगह को। वो शुहदा कहेंगे अय अल्लाह ये तो बड़ी आला मकाम है, ये तो बहुत आसाइश की जगह है, इससे बेहतर जगह तो है ही नहीं है। तो अल्लाह फरमाएगा कि बता तुझे और किसी चीज़ का सवाल करना है, कुछ और मांगना चाहता है, कुछ और मांगना चाहता है। तो याद रखिए वो शुहदा क्या कहेंगे मालूम है, वो शुहदा रब की बारगाह में इल्तिजा कहेंगे अल्लाह अगर देना ही चाहता है ना तो बस मेरी तमन्ना ये है कि फिर मुझे दुनिया में भेज दे ताकि मैं फिर जो है तेरी राह में जाम शहादत नोश करूं और उस मज़ा और उस लज्जत को हासिल करूं। तो पता ये चला कि जन्नत में जो आसाइशें और जो लज्जत है शुहदा को उससे बेहतर लज्जत जो है जाम शहादत नोश फरमाने का वक्त हासिल होता है। इसीलिए तो वो ये तमन्ना करेंगे अल्लाह मुझे बार बार भेज ताकि मैं बार बार तेरी बारगाह में जो है तेरे रास्ते में मैं अपनी जान को कुर्बान करूँ और उस लज्जत को महसूस करूँ। आप अंदाज़ा लगाइए। तो ये शहीदों का मर्तबा है। तो बहरहाल तो हज़रत इमाम हुसैन की शहादत को ये शोहरत क्यों हासिल हुई समझे ना, तो इसकी एक वजह तो मैं मुख्तसर तौर पर आपके सामने पेश कर दूं कि हर की शहादत अपनी शहादत, जंगे बदर में जितने शहीद हुए जो भी शहीद हुए वो उनकी अपनी खुद की शहादत है, चाहे किसी भी मार्के में वो शहीद हुए, अल्लाह की राह में कत्ल किए जाने वाले कत्ल जो होते रहे वो शहादत खुद उनकी शहादत है। लेकिन हजरत इमाम हुसैन की वो ज़ात है कि हजरत इमाम हुसैन की शहादत ये इमाम हुसैन की सिर्फ नहीं बल्कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत है, ये रसूलुल्लाह की शहादत है। और जाहिर है जो जितना अजीम होता है उसके वाकयात उतने मशहूर होते हैं। तो ये शहादत इमाम हुसैन असल में शहादत रसूलुल्लाह है और रसूलुल्लाह बादस खुदा बुजुर्ग की तो ये किस्सा मुख्तसर, अल्लाह के बाद जो सबसे बुलंद व बाला ज़ात है वो रसूलुल्लाह की ज़ात है। इसलिए इमाम हुसैन की शहादत को ये शोहरत हासिल हुई कि ये इमाम हुसैन की शहादत दरअसल ये रसूलुल्लाह की शहादत है। बहुत सारे लोगों को यह बात समझ में नहीं आती है तो उनको इससे भी समझ में आ जानी चाहिए कि ऐसी बहुत सारी जो है रिवायतें हमारे पास मौजूद हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत कैसे हुई, इमाम हुसैन की शहादत। तो साहब ये बड़ा आसान है, हम और आप जो है बरसों से कुर्बानी करते आए हैं मीना की सरजमीन पर। यह सच है कि हजरत इब्राहिम ने लेटाया हजरत इस्माईल को, ये सच है कि छुरी उठाई हजरत इब्राहिम ने और अपने लपते जिगर के हुलकूम पर रख दी, ये सच है कि चलाया, यहाँ तक तो सच है। लेकिन वो चलने के बाद वो गर्दन हजरत इस्माईल की नहीं कटी थी बल्कि वो गर्दन जो कटी थी वो जन्नत से आए हुए मेंढे के हुलकूम को काटा गया था और वो ज़बह हुआ था, वो कुर्बान हुआ था। तो कुर्बान जब वो जन्नती मेंढा हुआ था तो होना यह चाहिए था कि ज़बीहुल्लाह
حضرت اسماعیل کا لقب نہیں ہونا چاہیے بلکہ اس مینڈھے کا لقب ہونا چاہیے جو شہید جو ذبح ہوا تھا، جو قتل کیا گیا تھا، جو کاٹا گیا تھا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ذبیح اللہ حضرت اسماعیل کا لقب ہے۔ دراصل مینڈھے کا ذبح ہونا یہ حضرت اسماعیل کا ذبح ہونا تھا، اسی لیے حضرت اسماعیل کو ذبیح اللہ کہا جاتا ہے۔ بلا تمثیل اسی طریقے سے حضرت امام حسین کا شہید کیا جانا یہ حضرت امام حسین کی صرف شہادت نہیں ہے بلکہ یہ رسول اللہ کی شہادت ہے۔ اس لیے جو ہے حضرت امام حسین کی شہادت کو یہ شہرت حاصل ہوئی، تو چونکہ وہ اپنے نانا جان کے لیے اور ان کی شہادت کو آپ نے جو ہے پورا کیا۔ یہ سارے واقعات ہیں، انشاءاللہ موقع وقت وقت پر میں بیان کروں گا وہ کیسے۔ اور دوسری بات، اس شہادت کو شہرت کیوں حاصل ہوئی؟ ایک تو یہ کہ یہ شہادت دراصل رسول اللہ کی شہادت ہے، اور جو جتنا عظیم ہوتا ہے اس کے واقعات اتنے عظیم ہوتے ہیں، تو رسول اللہ سب سے عظیم شخص ہیں بعد از خدا، تو خدا کے بعد سب سے عظیم شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے، اور یہ ان کی شہادت ہوئی، اس لیے ان کی شہادت یہ سب سے مشہور و معروف شہادت ہوئی۔ اور دوسری بات، اور ایک اینگل سے اور دیکھیے کیوں مشہور ہوں، کیوں اس نے شہرت پایا۔ جتنے بھی شہداء کی زندگی کا آپ مطالعہ کریں، جتنے بھی اسلام میں شہید ہوئے ہیں سب کی زندگی کو آپ پڑھیں، ایک طرف سے کسی بھی معرکے میں کسی بھی طریقے سے اللہ کی راہ میں انہوں نے جان کو قربان کیا ہو آپ پڑھیں، تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قرآن کی آیت جب صحابہ کو سنائی پڑھ کر کے کہ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو پانچ چیزوں کے ذریعے سے آزمائے گا، پانچ چیزوں کے ذریعے سے، کبھی اسے بھوکا رکھ کر کے، کبھی پیاسا رکھ کر کے، کبھی خوف دے کر کے، کبھی اس کے مال کو نقصان پہنچا کر کے، کبھی اس کے کھیتوں کو نقصان پہنچا کر کے، سمجھ میں، کبھی اس کی اولاد کو نقصان پہنچا کر کے اس کو جو ہے آزمائے گا اللہ رب العزت۔ تو جتنے بھی شہداء کرام شہید ہوئے ان سب کو جو اللہ رب العزت نے آزمایا ہے، ان کی تاریخ کو آپ پڑھیں، وہ صرف ایک کسی ایک چیز کی، جب ان کے شہادت کا وقت ہوا ہے تو کوئی ایک چیز ہی وہاں پر موجود رہی ہے، کسی ایک چیز کے ذریعے اللہ رب العزت نے انہیں آزمایا ہے، صرف یا تو ان کی جان کو، ان کی جان لے کر کے آزمایا جتنے بھی شہید ہوئے ہیں، لیکن حضرت امام حسین کی شہادت اس لیے بھی مشہور و معروف ہے اور سارے عالم اسلام میں یاد حسین اور شہادت امام حسین اس لیے جو ہے منایا جاتا ہے کہ چونکہ جب حضرت امام حسین کا امتحان اللہ رب العزت نے لیا، جب آزمایا ہے اللہ رب العزت نے، تو بیک وقت پانچوں چیز کے ذریعے سے حضرت امام حسین کو آزمایا ہے، اور یہ ایسا بایا بلند پایا شخص کہ پانچوں چیز کے ذریعے سے حضرت امام حسین کو اپنایا اور وہ ثابت قدم رہے ہر جگہ پر، جو ہے وہ اٹل رہے، یہ حضرت امام حسین کی ذات ہے۔ کہ آپ دیکھو کہ جس چیز کا فرمان قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا ہے کہ میں اپنے بندوں کو آزماؤں گا، من الخوف، خوف کے ذریعے سے، بھوک کے ذریعے سے، پھلوں کو نقصان پہنچا کر کے، جانوں کو نقصان پہنچا کر کے، اور حضرت امام حسین کی جب تاریخ کو پڑھتے ہیں تو ساری چیزیں وہاں موجود ہیں۔ بیک وقت اللہ رب العزت نے حضرت امام حسین کو پانچوں چیز کے ذریعے سے آزمایا۔ خوف اس بات کا تھا کہ اگر میں شہید ہو گیا تو میری خواتین کا کیا ہوگا، میرے گھر والوں کا کیا ہوگا، میری بیٹی سکینہ کا کیا ہوگا، میری بہن زینب کا کیا ہوگا، میری بیوی شہربانو کا کیا ہوگا، میرے خاندان
زبان کے خواتین کا کیا ہوگا، خوف اس بات کا تھا، اس چیز کے ذریعے بھی آزمایا گیا۔ پھر جو ہے حضرت امام حسین جب شہید ہوئے ہیں تو اس وقت شہید ہوئے ہیں جبکہ ان کے پھل بھی شہید ہو چکے تھے، معصوم علی اصغر شاہ شہید ہو چکے تھے، جامع شہادت نوش فرما چکے تھے، حضرت علی اکبر شہادت ان جامع شہادت نوش فرما چکے تھے، حضرت قاسم کو جو ہے شہید کر دیا گیا تھا، حضرت عباس علمبردار کے بازو کاٹ دیے گئے تھے اور انہیں جو ہے شہید کر دیا گیا تھا، سارے خاندان کو کاٹ دیا گیا، اور ایسی آزمائش اور ایسا امتحان اگر بیک وقت پانچوں چیز کے ذریعے سے اگر اللہ نے کسی کو آزمایا ہے تو وہ واحد شخصیت ہے جسے نواس اے رسول جگر گوش اے بطول حضرت امام حسین کی نام سے ہم اور آپ یاد کرتے ہیں۔ آپ کربلا کی تاریخ پڑھ کر کے دیکھیں، آج ہماری ایک چیز کا نقصان پہنچ جاتا ہے تو ہماری زبان سے نہ جانے کیسے کیسے کلمات نکل جاتے ہیں، ایسے کلمات کہ ہم دائرہ اسلام میں بھی جو ہے ہم باقی نہیں رہے۔ لیکن حضرت امام حسین کی اس شہادت کو آپ یاد کیجئے کہ جب تمام لوگ شہید ہو چکے تھے، یعنی معمولی بات نہیں ہے کہ بیٹے کو ہاتھ میں لیے گود میں لے کر کے جامع شہادت پلوا دینا، یہ بڑی جگر والے کی بات ہے۔ معصوم علی اصغر کو یہ معمولی بات نہیں ہے کہ جب لاسٹ میں میدان کارزار میں جا رہے تھے اور جب آپ کی ننھی سکینہ جب رو رہی تھی اور جب وہ بلک رہی تھی تو حضرت امام حسین نے کیا تسلی انہیں دی تھی اور کہا تھا، بیٹی جب تک تیرے باپ کے رگ میں خون ہے اس وقت تو رو لے، لیکن یاد رکھ جب میں اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤں تو بیٹی اس طریقے سے بلک کر کے نہ رونا، ہاں آنسو بہا لینا لیکن اس طریقے سے جو ہے تو بلک کر کے نہ رونا۔ یہ وہ باپ اور یہ بیٹی تھی کہ جس کو نیند بھی اس وقت تک نہیں آتی تھی جب تک وہ اپنے بابا کے کلیجے سے چمٹ نہ جاتی تھی، ایسے وقت میں جو ہے ہم حضرت امام حسین شہید ہوئے کہ بیک وقت اللہ رب العزت نے ہر چیز کے ذریعے سے آپ کو کا امتحان لیا۔ سمجھ بات، لوگ شہید ہوتے ہیں اپنے وطن میں ہوتے ہیں اپنی جگہ میں ہوتے ہیں، لیکن حضرت امام حسین کو دیکھ لیجیے، کہاں مدینۃ المنورہ اور کہاں کوفہ۔ سمجھ بات، اور دوسری بات یہ تیسری وجہ حضرت امام حسین کے شہرت کی، آج بہت سارے لوگ جو ہے میرے کو ہم کو تو ڈر لگتا ہے کہ انہیں خوف نہیں ہوتا اس طریقے کی بولی بولنے میں کہ ہم اپنی عاقبت بھی برباد کر رہے ہیں اپنی دنیا بھی برباد کر رہے ہیں۔ ایک مفتی صاحب کہہ رہے تھے کہ بھائی یہ کیا بات ہے کہ حضرت امام حسین کی شہادت جو ہے اس طریقے سے زور و شور سے منائی جاتی ہے، اسلام کا کوئی ایسا دن نہیں ہے کہ جس میں کوئی شہید نہ ہوا ہو، ہر روز کسی نہ کسی کی شہادت ہوتی ہے، آخر ان لوگوں کی جو ہے شہادت کیوں نہیں منائی جاتی ہے اور اس شہرت کے ساتھ امام حسین کی شہادت کیوں منائی جاتی ہے؟ تو یاد رکھیے آپ کو کوئی منع نہیں کر رہا، یقیناً ہر شہید شہید ہے نا، اور سب کی شہادت منائی جانی چاہیے، لیکن اس طریقے سے بیان کرنا تو آپ کو جو ہے اس پر بھی غور و فکر کرنا چاہیے کہ حضرت امام حسین کی شہادت میں راز کیا ہے۔ آپ دیکھو کوئی بھی ایسا اسلام کا شہید نہیں ہے کہ جس کی شہادت نہ ہوئی ہو اور وہ شہید پہلے سے مشہور ہو گیا ہو، دکھلا دیجئے کوئی بھی، کوئی ایک ایسا شہید دکھلا دو اسلام کا کہ جس کی شہادت اب تک نہ ہوئی ہو اور اس کی شہادت مشہور ہو گئی ہے۔ واحد فرد حضرت امام حسین کی ذات پاک ہے کہ ابھی پیدا ہوئے اور پیدا ہوتے ہی آپ کی شہادت پورے میں مشہور و معروف ہو گئی، اور رسول اللہ نے فرمایا، جبریل میرے پاس آئے اور کہا یا رسول اللہ یہ آپ کا یہ لقطہ جگر جس سے آپ محبت کرتے ہیں، جسے کبھی آپ سونگا کرتے ہیں، جسے کبھی آپ چوما کرتے ہیں، وہ حسین جو کبھی کود کر آپ کے جو ہے دوش مبارک پر چڑھ جاتا ہے، کبھی آپ کے گودے مبارک میں آ کر کے بیٹھ جاتا ہے، یہ حسین یا رسول اللہ جس سے آپ اتنی محبت کرتے ہیں، آپ ہی کی امت کا ایک شخص جو ہے کربلا کی سرزمین پر اسے قتل کر دے گا۔ تو حضرت امام حسین کی ذات وہ ہے کہ ابھی شہید بھی نہیں ہوئے اور آپ کی شہادت پورے میں جو ہے مشہور و معروف ہو گئی۔ تو حضرت امام حسین کی شہادت وہ شہادت ہے کہ ابھی آپ نے جامع شہادت نوش بھی نہیں فرمایا ہے
اور پورے مکے میں تمام کے نزدیک حضرت امام حسین کی شہادت مشہور و معروف ہو گئی. اور غضب یہ صاحب کہ اتنا ہی نہیں کہ خالی شہادت مشہور ہوئی بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب چیز بتا دیا. میرے صحابہ دیکھو جبریل آئے اور اس کے شہادت کی جو ہے خبر دیا, کہا یا رسول اللہ آپ ہی کی امت کا شخص جو ہے اس کو قتل کرے گا. اور صرف خالی شہادت نہیں بلکہ رسول اللہ نے فرمایا جہاں میرے نواسے کو قتل کیا جائے گا اس جگہ کو بھی مجھے دکھلا دیا گیا ہے. اور صرف جگہ ہی نہیں دکھائی گئی بلکہ جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مٹی دکھائی اور کہا کہ دیکھو یہی وہ مٹی ہے جو جبریل نے مجھے لا کر کے دی. اور کہا یا رسول اللہ یہ وہ مٹی ہے جہاں آپ کا یہ پیارا اور محبوب نواسا جو ہے قتل کیا جائے گا, جہاں آپ کے نواسے کو شہید کیا جائے گا. وہ مٹی بھی لا کر کے حضرت جبریل امین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور وہ مٹی ایسا نہیں کہ وہ غائب ہو گئی بلکہ جو ہے حدیث پاک میں آتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس مٹی کو جو ہے حضرت ام سلمہ کو دیا اور کہا لو اسے رکھ لو, جس دن یہ لال ہو جائے نا سرخ ہو جائے بس سمجھ لینا میرا یہ نواسا شہید ہو گیا. ابھی ایک سوال یہاں پہ ایک پیدا یہ ہوتا ہے کہ اس وقت حضرت عائشہ بھی موجود ہیں, ہے نا, خود حضرت امام حسین کی ماں سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا خاتون جنت موجود ہیں, تمام ازواج مطہرات موجود ہیں, یہ اس وقت کی بات ہے, سب موجود ہیں. اب آپ بتائیے کہ سب سے زیادہ اس وقت زوجہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر چاہتے تھے تو وہ حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین ہم سب کی ماں کو چاہتے تھے. یہ مٹی حضرت عائشہ کو دے دیتے, نہیں دیا. خود حضرت خاتون جنت حسین کی ماں خاتون جنت حضرت سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا کو دے دیتے یا کسی اور کو دے دیتے. کسی اور کو نہ دے کر کے حضرت ام سلمہ کو دیا اور کہا جس دن یہ سرخ ہو جائے سمجھ لینا میرا نواسا شہید ہو گیا. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا جائے یا رسول اللہ یہ مٹی خاص ان کو کیوں دیا آپ نے, حضرت عائشہ کو بھی دے سکتے تھے, اپنی لخت جگر خاتون جنت حسین کی ماں کو بھی دے سکتے تھے, کیوں نہیں دیا؟ معلوم ہے یہاں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم غیب معلوم ہوتا ہے. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جان رہے ہیں کہ یہ جتنے ہیں چاہے وہ میری لخت جگر ہو چاہے میری زوجہ ہو چاہے میرے ازواج ہو یہ سب کے سب جو ہے اس وقت نہیں رہیں گے. حسین جب شہید ہوگا تو رہنے والی جو شخصیت ہوگی وہ ام سلمہ ہوگی, اس لیے مٹی اسی کو دیا جائے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا علم غیب بیان, اور یہ بتا رہے ہیں کہ اس وقت اگر کوئی رہنے والی ہوگی تو وہ ام سلمہ ہوگی, اسی لیے حضرت ام سلمہ کو مٹی دیا. سمجھا؟ تو میں کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں یہ بتانا چاہتا ہوں شہید بہت ہوئے اور قیامت تک ہوتے رہیں گے. بہت سارے لوگوں نے اللہ کی راہ میں جانوں کو قربان کیا. سید الشہداء حضرت امیر حمزہ کی شہادت معمولی نہیں ہے, جن کے کلیجے کو چیر کر کے جو ہے چبایا گیا تھا یہ وہ شہید ہیں حضرت امیر حمزہ. مطلب بہت سارے شہید ہوئے لیکن جو شہدت حضرت امام حسین کو شہادت کو جو حاصل ہوئی وہ اس وجہ سے ہوئی کہ یہ شہادت خود ذات رسول کی شہادت ہے. یہ شہادت اس لیے مشہور و معروف ہوئی کہ جو ہے یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت یہ ایسی شہادت ہے کہ جسے اللہ تبارک و تعالی نے بیک وقت جو ہے ہر طریقے سے آزمایا. بہرحال میں یہ بتانا چاہتا ہوں دوستو کہ یہ بڑی عظیم مجلس ہے اور اس محرم الحرام کے مہینے کی فضیلت و عظمت کو ہمارے ذہن ہم سب کو اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے. یہ حرمت والے مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے محرم الحرام کا. اس مہینے میں بہت سارے واقعات رونما ہوئے, اسلام کے بہت سارے واقعات سے اس مہینے کو نسبت ہے نا. تو اس مہینے میں جس قدر ہو سکے اللہ رب العزت کی عبادت و ریاضت کریں اور جس قدر ہو سکے غربا اور مساکین کی جو ہے ہم اور آپ جو ہے امداد کریں, بالخصوص حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور شہداء کرب و بلا کے نام سبیلے قائم کریں, جگہ جگہ آپ جو ہے سبیلے قائم کریں اور لوگوں کو حضرت امام حسین کی سبیلوں سے جو ہے آپ سیراب کریں.
اس کا فیضان انشاءاللہ تعالی جاری و ساری ہوگا۔ تو اللہ تبارک و تعالی کے مقدس رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دین اسلام کی تبلیغ کرنے کے بعد، لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی کی وحدانیت سے روشناش کرانے کے بعد، اسلام کا پیغام پہنچانے کے بعد، سب کچھ تکلیف اور مصائب کو سہنے کے بعد جو ہے اللہ رب العزت نے اپنے محبوب سے فرمایا کہ اے میرے محبوب، تم نے جو ہے ہمارے بندوں کو جو ہے جہنم کے کنارے سے ہٹا کر تم نے جنت کے دہانے پر لا کر کے کھڑا کر دیا ہے، اس طریقے سے مصیبتوں کو اور مشکلوں کو جو ہے تم نے برداشت کر کر کے جو ہے میرے بندوں کو جو ہے تم نے میرے راستے پر لا کر کے کھڑا کر دیا ہے۔ تو قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، تو اے محبوب ان سے جو ہے آپ اجرت طلب کریں، اور اجرت کیا مانگے اس کے عوض میں؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، بس ان سے اپنی امت سے جو ہے یہ عظیم کارنامہ انجام دینے کے عوض میں صرف یہ ان سے مانگیے کہ میری اہل، میرے گھر والوں سے، میری عدرت سے، میری اولادوں سے تم لوگ جو ہے مودت کرو، محبت کرو۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے، اب اس میں بھی بڑا جو ہے یہ ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کون ہے، اہل بیت کون ہے؟ تو بعض لوگ جو ہے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اہل بیت کو جو ہے ان کی ازواج کو بھی گناتے ہیں، آپ کی بیویوں کو، لیکن جب ہم حدیث پاک کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث جو ہے ہمیں جو ہے مسلم شریف کی جو ہے حدیث ملتی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے مقدس رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو ہے نے حضرت سیدہ کائنات خاتون جنت، حضرت امام حسن، حضرت امام حسین اور حضرت مولا علی اور خود ذات رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، ان سبوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کالی کمری میں لے کر کے جو ہے یہ فرمایا تھا اللہم ہؤلاء اہل بیتی، اے اللہ یہی میرے اہل بیت ہیں، جہاں پر ایک دم بالکل صراحت کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہ فرما دیا ہو تو پھر اب اس میں جو ہے کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ ام المومنین فرماتی ہیں کہ ایک دن حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اس حالت میں جو ہے آپ جو ہے آئے کہ آپ کے اوپر کالا کمبل تھا، جس کو کالی کملی کہتے تھے، اس پر حضرت عائشہ فرماتی ہیں، اور جب وہ کالی کملی لے کر کے جب آپ حاضر آئے تو فجاء الحسن فادخله ثم جاء الحسین فدخل معه ثم جاءت فاطمۃ فادخلها جاء علی فادخله، کہ جب یہ کمبل لے کر کے آئے تو اس کمبل میں حضرت رسول کریم نے جو ہے حضرت امام حسن کو لیا، پھر اس کے بعد حضرت امام حسین کو لیا، پھر حضرت فاطمہ الزہرا آئیں انہیں اس چادر کے اندر لیا، پھر حضرت مولا علی مشکل کشا جو ہے تشریف لائے اور ان کو اس چادر میں لیا، اور لینے کے بعد جو ہے آپ نے فرمایا اللہم ہؤلاء اہل بیتی، یا اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، ہے نا، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا۔ جب یہ آیت نازل ہوئی اللہ نے فرمایا کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ نبی کے گھر والوں کو جو ہے ہر طرح کی نجاست سے، گندگیوں سے پاک، خوب خوب پاک و صاف کر دے۔ جب یہ آیت نازل ہوئی تو اہل بیت کا لفظ آیا، انما یرید اللہ لیذہب اہل البیت، تب اس آیت مبارکہ کی نزول کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اپنی کالی کملی حضرت امام حسن، حضرت امام حسین، حضرت خاتون جنت اور حضرت مولا کائنات کے اوپر ڈال کر کے فرمایا اللہم ہؤلاء اہل بیتی، اے اللہ یہی میرے اہل بیت ہیں، یعنی انہیں تو ہر طرح کی گندگی اور ہر طرح کی نجاست سے خوب خوب پاک و صاف کر دے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مقدس گھر ہے جو ہر طرح کی گندگیوں سے، ہر طرح کی ناپاکیوں سے پاک و صاف ہے، اسی لیے تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ایک جگہ، معلوم ہے کیا فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ
لِعَلِيٍّ لَا يَحِلُّ لِأَحَدٍ أَنْ يَجْنِبَ فِي هَذَا الْمَسْجِدِ غَيْرِي وَغَيْرُكَ۔ کہ علی، صرف میں اور تو، یہ وہ شخص ہے جو ہر حالت میں مسجد میں آ سکتے ہیں۔ اب آپ بتائیے، مسجد میں کوئی ناپاک شخص جا سکتا ہے؟ جس پر غسل فرض ہو وہ جا سکتا ہے، لیکن اللہ کے رسول فرماتے ہیں، اے علی، صرف میں اور تو ہی جو ہے مسجد میں جو ہے ہر حال میں جا سکتا ہے۔ چاہے تم اپنی بیوی کے پاس سے ہو کر کے آؤ، جب بھی تم مسجد میں آ سکتے ہو۔ کیا مطلب؟ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ لا یحل لاحد، کسی کے لیے یہ حلال ہی نہیں ہے کہ وہ حالت ناپاکی میں مسجد میں آ جائے، جنابت کی حالت میں وہ مسجد میں آ جائے۔ غیری وغیرک، لیکن میں اور تو اے علی، جیسے چاہو جب چاہو تم مسجد میں آ سکتے ہو۔ کیا مطلب؟ رسول کریم نے فرمایا کہ ہر شخص بیوی کے پاس جب جاتا ہے اور جب وہاں سے فارغ ہوتا ہے تو وہ شخص جو ہے ناپاک ہو جاتا ہے، اس پر غسل فرض ہو جاتا ہے، لیکن علی، اللہ نے تجھے ایسا پاک و صاف کر دیا کہ چاہے تو وہاں سے بھی آئے تو بھی تو پاک و صاف ہے، ایسی حالت میں بھی تو مسجد میں آ سکتا ہے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ بتائیے، سوچیے، سوچنے والی بات ہے۔ تو یہ اہل بیت ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوب خوب پاک و صاف کر دیا ہے، اور نبی کریم نے جو ہے ان ذاتوں کو اپنی کملی میں لے کر کے واضح فرما دیا اور مفصل طریقے سے یہ ارشاد فرما دیا، اللہم ہؤلاء اہل بیتی، کہ یہی میرے اہل بیت ہیں۔ اور دوسری بات، ایک آخری بات میں دیکھوں کہ اہل بیت دیکھیے کون ہے۔ قرآن پاک کی ایک آیت ہے جسے آیت مباہلہ کرتے ہیں۔ آیت مباہلہ کس کو کہتے ہیں؟ ایک ہوتا ہے مناظرہ، ہے نا، ایک ہوتا ہے مجادلہ، اور ایک ہوتا ہے مناقشہ، اور ایک ہوتا ہے مباہلہ۔ مناظرہ تو آپ جانتے ہیں کہ دو گروپ میں جو ہے بحث ہو، بحثہ بحثی ہو، اللہ ایک ہے، دوسرا کہیں نہیں دو ہے، اب دونوں میں بحث ہوتی ہے، مناظرہ ہے۔ اور جب فیصلہ نہیں ہو پاتا ہے تو لاش میں پھر مباہلہ ہوتا ہے۔ کیا مطلب؟ جب فیصلہ، آپ بھی دلیل دے رہے ہیں، ہم بھی دلیل دے رہے ہیں، آپ بھی دلیل دے رہے ہو، میں بھی دلیل دے رہا ہوں، آپ دلیل دے رہے ہو، میں کاٹ رہا ہوں، میں دلیل دے رہا ہوں، آپ کاٹ رہے ہو، اس طریقے سے جب فیصلہ نہیں ہو پاتا ہے تو پھر مباہلہ کی صورت پیدا ہو جاتی ہے۔ اب مباہلہ کسے کہتے ہیں؟ مباہلہ کہتے ہیں کہ پھر دونوں شخص ایک دوسرے کے لیے بد دعا کرے گا رب کی بارگاہ میں، کہ اللہ اگر ہم سچے ہیں تو اسے تباہ و برباد کر دے، اور اگر یہ سچا ہے تو پھر ادھر والے کہتے ہیں، اللہ اگر ہم سچے ہیں تو اسے تو تباہ و برباد کر دے، پھر یہ بد دعائیں ہوں۔ ایک یہودی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مناظرہ کرنے لگا، عیسائی، کیا کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، معاذ اللہ، ہے نا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس کی دلیل کو کاٹا، اس نے پھر جو ہے بحث کیا، رسول اللہ نے پھر سمجھایا، پھر اس نے جو ہے بحث کیا، پھر رسول اللہ نے سمجھایا، ہر طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی دلیل کو کاٹنا شروع کیا، لیکن وہ ماننے کو تیار نہیں۔ لاش میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ٹھیک ہے، تو بھی اپنے گھر والے کو لیا اور میں بھی اپنے گھر والے کو فلا میدان میں لاتا ہوں، اور لانے کے بعد پھر ایک دوسرے کے لیے رب کی بارگاہ میں بد دعا کہتے ہیں، جو صحیح ہوگا وہ بچ جائے گا، جو غلط ہوگا تباہ و برباد ہو جائے گا۔ یہ بات طے ہو گئی، تاریخ متعین ہو گئی، جگہ متعین ہو گئی۔ اب اس کے بعد سنیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے، جب یہ بات ہو گئی اور جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر سے نکلنے لگے تو حدیث پاک کے الفاظ یہ ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قد اختص الحسین واخذ ید الحسین وفاطمہ وعلی یمشی خلقها یقول النبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا دعوت فامنوا۔ جب آپ جانے لگے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امام حسین کو اپنی جو ہے، حضرت امام حسن کو اپنی داہنی انگلی پہ پکڑائی، حضرت امام حسین کو اپنی بائیں انگلی پکڑائی، حضرت خاتون جنت فاطمۃ الزہرا سے کہا کہ میرے دامن کو پکڑ لو، اور حضرت علی سے فرمایا کہ تم فاطمہ کے پلو کو پکڑ لو۔ اب اس کے بعد یہ نورانی قافلہ جو ہے اس میدان کاغذار میں جہاں مباہلہ ہونا تھا اس یہودی سے جانے لگے۔ یہودی پہلے سے پہنچا ہوا تھا،
اپنے سب کو لے کر کے اور وہ میدان میں بیٹھا ہوا تھا۔ جب یہ نورانی قافلہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب یہ جانے لگا تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب میں دعائیں کروں، ہے نا، کیا فرمایا کہ اذا دعوت فامنوا، ہم جب دعا کریں نا تو اے تم لوگ جو ہے صرف آمین کہہ دینا، یہ سمجھا کر کے اللہ کے رسول لے جا رہے تھے۔ جیسے ہی وہ میدان جہاں یہ مباہلہ ہونا تھا اس کے قریب میں جب یہ نورانی قافلہ پہنچا تو یہودیوں کا جو عالم تھا، جو مناظرہ کرنے والا جو مناظر تھا، اس نے جب اس نے دیکھا اس نورانی چہروں کو تو جانتے ہیں اس کے کیا الفاظ تھے، اس نے کہا یا معشر النصارى انی لا ارى وجوها لو سأل الله ان يزيل جبل لا زاله من مكانه ولا يبقى على الارض نصرانيون الى قيامها، اس نے کہا کہ اے نصارو، اے نصرانیوں، یاد رکھو یہ جو نورانی قافلہ آ رہا ہے، اللہ کی قسم میں ایسا چہرہ دیکھ رہا ہوں اور اس چہرے میں جو ہے ایسا نور دیکھ رہا ہوں کہ اگر اس نے اللہ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر اگر دعا کر دی تو قسم کھا کر کے کہتا ہوں کہ قیامت تک روئے زمین پر کبھی کوئی یہودی پیدا ہی نہیں ہوگا، یہ سب تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ یہ وہ نورانی قافلہ ہے، یاد رکھیے۔ تو یہاں پاس بھی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو لے کر کے گئے تو کسی اور کو نہیں، یہی پانچ تھے۔ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اہل بیت نبی کون ہیں، تو ان تمام روایتوں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اہل بیت نبی کے جو گھر والے ہیں وہ حقیقتاً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر فرما دیا کہ وہ حسن ہے، وہ حسین ہے، وہ فاطمہ ہے، وہ علی ہے، یہ ہیں جو نبی کے گھر والے ہیں۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہ واضح طور پر جو ہے یہ فرمایا، اور فرمایا کہ یہ میرے گھر والے ہیں، اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ من مات علی حب علی محمد مات شہیدا، یاد رکھو جو میرے گھر والے کی محبت میں جس کا انتقال ہوا وہ ویسے نہیں جاتا ہے، یہ محبت ویسے رائے گاہ نہیں کرتی، بلکہ یہ محبت کا فائدہ یہ ہے کہ جب مرنے والا جو ہے اپنے دل میں جب میرے گھر والوں کی محبت کو لے کر کے مرتا ہے تو بظاہر تو دنیا کی نظریں یہ دیکھ رہی ہوتی ہیں کہ وہ مومن تو مرا ہے، لیکن رسول اللہ فرماتے ہیں کہ وہ مومن تو جاتا ہی جاتا ہے، بلکہ مومن کے ساتھ ساتھ وہ درجہ شہادت کو پا کر کے اس دنیا سے جو ہے رخصت ہوتا ہے۔ کہیں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو ہے ارشاد فرماتے ہیں کہ کیا کہ من مات علی حب علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم مات علی السنۃ والجماعۃ، کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں کی اور ان کے آل کی محبت میں جو شخص جو ہے اس دنیا سے جو مرتا ہے تو وہ اہل سنت و جماعت ہی پر اس کا جو ہے اس کی موت ہوتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ایک جگہ ارشاد فرمایا کہ من مات علی بغض محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم مات کافرا، کہ جہاں رسول اللہ کی محبت کے ساتھ مرنے والے کو جامع شہادت جو شہادت کا مرتبہ ملتا ہے، وہیں کوئی شخص اگر اللہ کے رسول کے گھر والوں اور ان کی آل کی بغاوت میں اور بغض لے کر کے کینہ لے کر کے مرتا ہے تو صاف اللہ کے رسول فرماتے ہیں مات کافرہ، پھر اس دنیا سے جو ہے مومن نہیں جاتا، وہ جاتا ہے تو حالت کفر میں اس دنیا کو چھوڑتا ہے، معاذ اللہ، آپ یاد رکھیں۔ اور اتنا ہی نہیں بلکہ رسول اللہ نے پھر فرمایا وحرمت الجنۃ علی من ظلم اہل بیتی، کہ جس نے میری اہل بیت پر ظلم کیا اس پر خدا تعالی نے جو ہے جنت ہی حرام کر دی، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اس لیے حسن و حسین، فاطمہ زہرا، علی یہ مرتضیٰ، آپ کی مقدس اولادیں، یہ وہ نفوس قدسیاں ہیں دوستو جو آپ کے لیے جو ہے عین ایمان ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو نبی کے گھر والوں کی محبت پر شاد و باد رکھے، انہی کی محبت پر ہم سب کو باقی رکھے، اور انہی کی محبت پر ہم سب کا خاتمہ فرمائے۔ یہ وہ مختصر سی جو ہے حدیث تھی جس کو میں نے اس حدیث سے یہ ثابت کیا آج کہ نبی کے گھر والے اور اہل بیت یہ کون لوگ ہیں۔
تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر ارشاد فرما دیا۔ مسلم شریف کی حدیث ہے کہ یہ حسن یہ میرے اہل بیت ہیں، حسین یہ میرے اہل بیت ہیں، علی یہ میرے اہل بیت ہیں، میری بیٹی فاطمہ یہ میرے اہل بیت ہیں، اور اس کے بعد پھر جو ان سے نسلیں چلنے والی ہیں وہ سب کے سب جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وہ سب اہل بیت ہیں۔ اور اہل بیت کے تعلق سے مزید جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین ہیں، آپ کے فرمودات ہیں، آپ کے ارشادات ہیں، انشاءاللہ چند ارشادات میں آپ کے سامنے دوسرے دن بیان کروں گا۔ اور پھر ایک طرف سے میں خالص ایک ایک شخصیت کی فضیلتیں، جیسے حضرت امام حسین کی، حضرت امام حسن کی، حضرت مولا کائنات کی، خاتون جنت کی، دو دو تین تین حدیثیں جو ہے سنا کر میں اپنے بیان کو ختم کروں گا۔ پروردگار عالم ہم سب کو جو ہے نبی کے گھر والوں کا سچا پکا عاشق بنائے، انہی کی محبت پر ہم سب کو باقی رکھے، اور انہی کی محبت پر اللہ رب العزت ہم سب کو خاتمہ نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سلام پڑھ لیجئے، ایک شعر پڑھ دو، سب کھڑے ہو کے۔ سلام علیکا یا رسول، سلام علیکا یا حبیب، سلام علیکا، سلام اللہ علیکا۔ ایک شعر بس۔ کوئی مر آقا ہے بلی سے پر، کوئی چاہتا ہے نجات کو، میں اسی کو چاہتا ہوں، میری سے دعا سلام یا سلام علیکا یا رسول، سلام علیکا یا حبیب، سلام علیکا